نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آج انشاءاللہ تعالی حشر میں عدالت الہی کے بارے میں بات کریں گے کہ عدالت قائم ہونے سے پہلے آسمان پھٹ جائے گا, فضا میں ہر طرف بادل پھیل جائیں گے اور حق کے تعالی فرشتوں کی معیت میں میدان حشر میں نزول اجلال فرمائیں گے. جیسے کہ سورۃ الفرقان آیت نمبر 25-26 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ تَنزِيلًا الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ لِلرَّحْمَنِ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ عَسِيرًا. ترجمہ ہے, اس روز آسمان پھٹ جائے گا اور بادل نمودار ہو جائیں گے, فرشتے گروہ در گروہ اتارے جائیں گے. اس روز حقیقی بادشاہی صرف رحمان کی ہوگی, کافروں کے لیے وہ دن بڑا ہی سخت ہوگا. یعنی ان مخصوص فرشتوں نے عرش الہی کو اپنے سروں پر اٹھایا ہوا ہوگا. یہ بھی ممکن ہے کہ اس عرش سے مراد وہ عرش ہو جو فیصلوں کے لیے زمین پر رکھا جائے گا, جس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نزول اجلال فرمائیں گے, جیسے کہ یہ ابن کثیر میں موجود ہے. اور سورۃ النبا آیت نمبر 18-19 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم ينفق فی الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا. یعنی جس دن کے سور میں پھونکا جائے گا پھر تم فوج در فوج چلے آؤ گے, یعنی لوگ قبروں سے اٹھ کر فوج در فوج جا رہے ہوں گے, اور آسمان کھول دیا جائے گا تو اس میں دروازے دروازے ہو جائیں گے, یعنی فرشتوں کے نزول کے لیے راستے بن جائیں گے اور وہ زمین پر اتر آئیں گے. اور اس میں فوج در فوج سے مراد بعض علماء نے یہ لی ہے کہ ہر امت اپنے رسول کے ساتھ میدان محشر میں جائے گی, یعنی گروہ در گروہ لوگ جائیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عرش مبارک آج فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے, جو کہ بہت ہی زیادہ مقربین فرشتوں میں سے فرشتے ہوں گے, اور ہر طرف عدالت الہی کے ہر طرف ہر جانب سے فرشتے ہی فرشتے ہوں گے. اس کے بارے میں واضح طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ الحاق آیت نمبر 17 میں فرما دیا وَالْمَلَكُ عَلَىٰ أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, کہ فرشتے اطراف و جناب میں ہوں گے اور آٹھ فرشتے اس روز تیرے رب کا عرش اٹھائے ہوئے ہوں گے. اور سورۃ الفجر آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وجاء ربک والملک صفا صفا, اور تمہارا رب اس روز اور تمہارا رب اس طرح جلوہ فرما ہوگا کہ فرشتے صف در صف حاضر ہوں گے. اور پھر امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام پہنچانے کی گواہی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیں گے, اور اس کے علاوہ امتوں کے انبیاء اکرام علیہ السلام بھی اپنی اپنی امتوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کی گواہی دیں گے. جیسے کہ سورۃ النساء آیت نمبر 41 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا. فرمایا, کیا حال ہوگا اس وقت جب ہم امت میں سے ایک گواہ لائیں گے, کہ جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے اور ان لوگوں یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تمہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ کی حیثیت سے لائیں گے. اور سورۃ البقرہ آیت نمبر 143 میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. پارا نمبر 2 کے شروع میں ہی آپ دیکھیں گے تو اس کا ترجمہ ہے, اور اس طرح ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں یعنی دوسری امتوں کے بارے میں گواہی دو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بارے میں گواہی دیں. تو اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے, آخرت میں کامیابی پانے کے لیے,
نیک عمل کرتے رہیں گے حقوق الہی اور حقوق العباد کو پوری طرح سے انجام دینے کی کوشش کرتے رہیں گے تو ضرور ہم انشاءاللہ تعالی گواہوں میں سے ہوں گے ہماری خوش نصیبی ہوگی کہ ہم گواہی دیں گے کیونکہ جو امتیں اپنے انبیاء کو جھٹلانے کی کوشش کریں گی ان انبیاء کے حق میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علماء فضلاء گواہی دیں گے کہ ان انبیاء نے واقعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین اپنی امت تک پہنچا دیا تھا تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم قرآن پاک و مائے ترجمہ تفسیر یاد کریں تاکہ ہمیں صحیح طرح سے علم ہو جائے کہ کون کون سے نبی نے اپنی امت کو کیسے پیغام الہی دیا اور کس کس طرح انہوں نے جھٹلایا اور پھر ان کے اوپر کیسے کیسے عذاب آئے اس لیے ہمیں یہ دعا ضرور کرتے رہنا چاہیے کہ ربنا فاکتبنا مع الشاہدین حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز نوح علیہ السلام کو پکارا جائے گا وہ عرض کریں گے اے میرے رب میں حاضر ہوں آپ کا حکم بجا لانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کیا تو نے میرا پیغام لوگوں تک نہیں پہنچایا تھا حضرت نوح علیہ السلام عرض کریں گے یا اللہ پہنچایا تھا پھر نوح علیہ السلام کی امت سے پوچھا جائے گا کیا نوح علیہ السلام نے تمہیں میرا پیغام نہیں پہنچایا تھا امت کہے گی ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا نہیں آیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نوح علیہ السلام سے پوچھیں گے تمہارے پاس کوئی گواہ ہے حضرت نوح علیہ السلام عرض کریں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت میرے گواہ ہیں چنانچہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ گواہی دیں گے کہ نوح علیہ السلام نے یقیناً اللہ کا پیغام اپنی امت تک پہنچایا تھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم یعنی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر گواہ بنیں گے یہی مطلب ہے اس آیت کا یعنی جو سورۃ البقرہ آیت نمبر 143 ہے جس کا ترجمہ ہے اور اس طرح ہم نے تمہیں بہترین امت بنایا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور رسول تمہارے اوپر گواہ بنے اور یہ حدیث بخاری میں موجود ہے تو جیسے کہ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وضاحت فرما دی کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء اکرام پر گواہ بنے گی ان کی گواہی دیں گی تو ایسے ہی ہو سکتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کو وحی کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا ہو بتا دیا ہو وضاحت کر دی ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت گواہ بنے گی اور یہ شرف صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو حاصل ہے کسی اور نبی کی امت کو نہیں سبحان اللہ شکر الحمدللہ پڑھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین امت بنایا ہے اللہ کا شکر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا بہترین امت بنایا اور جیسے کہ نافرمان قومیں دنیا میں بھی جھوٹ بولتی تھیں نبیوں کو جھٹلاتی تھیں تو آخرت میں بھی اپنی عادت کے مطابق وہ جھوٹ ہی بولیں گی اور میری پیاری بہنوں تھوڑا سا غور کریں کہ جب ہم سو جاتے ہیں ہمیں کوئی خواب آتا ہے تو بہت سے خواب ایسے ہوتے ہیں جو ہماری عادت کے مطابق ہمیں آتے ہیں جیسے کہ زندگی میں ہم ایمانداری سے کام لیتے ہیں چوری نہیں کرتے کسی کی غیبت چگلی نہیں کرتے تو اسی کے مطابق ہمیں خواب آتا ہے کہ ہمیں کوئی چیز ملی ہے ہم سوچتے ہیں نہیں ہم اللہ سے ڈرتے ہیں ہم چوری نہیں کریں گے ہم کسی کو تکلیف نہیں دے سکتے کسی کو ہم پریشان نہیں کر سکتے ہم کسی کی چگلی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم اللہ سے ڈرتے ہیں اگر آپ جاگتے ہوئے بھی سچ بولتی ہیں تو خواب میں بھی آپ کو آتا ہے کہ نہیں میں جھوٹ نہیں بولوں گی میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گی میں تو سچ بولوں گی اور جاگتے ہوئے اگر کوئی جھوٹ بولتا ہے کوئی چیز کسی کو مل جاتی ہے وہ چوری کرتا ہے تو خواب میں بھی ایسے ہی دیکھتا ہے کہ وہ اسے فلاں چیز مل گئی اس نے چوری کر لی اس نے کسی کا حق مار لیا اس نے فلاں کام پہ فلاں بات پہ جھوٹ بول دیا تو ایسے ہی آخرت میں بھی عادت کے مطابق ہی لوگ سچ اور جھوٹ بولیں گے اور ملائکہ انبیاء اولیاء صلحاء اور شہداء بھی عدالت الہی میں گواہی دیں گے جیسے کہ سورۃ الزمر آیت نمبر 69 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ فرمایا زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی نامہ اعمال لایا جائے گا انبیاء اور شہداء بھی آئیں گے اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق فیصلہ کر دیا جائے گا کہ کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا
کسی کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی اور کسی کو اس کے جرم سے زیادہ سزا نہیں دی جائے گی. اور ملائکہ، انبیاء، اولیاء، صلحاء اور شہداء بھی عدالت الہی میں گواہی دیں گے. جیسے کہ سورۃ الزمر آیت نمبر 69 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَبُدِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. فرمایا، زمین اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی، نامہ اعمال لایا جائے گا، انبیاء اور شہداء بھی آئیں گے اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق فیصلہ کر دیا جائے گا کہ کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا، کسی کے اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی اور کسی کو اس کے جرم سے زیادہ سزا نہیں دی جائے گی، ان کو ان کے جرم کے مطابق ہی سزا دی جائے گی. لیکن جسے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم کے ساتھ چاہیں تو معاف کر دے، لیکن کفار اور مشرکین کا ایسا جرم ہے، ایسا بڑا انہوں نے جرم کیا ہے کہ وہ ہرگز ہرگز معاف بھی نہیں ہوگا، اور یہ جرم بھی بہت بڑا ہے جس کی انہیں بہت بڑی سزا ملے گی، ہمیشہ کے لیے سزا ہی بھگتتے رہیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالخیر ایمان کے ساتھ خاتمہ فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.